बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम बहन भाई बेटे बेटी, वेलकम टू माय चैनल। आज की वीडियो खासकर इस मौजू पर है कि क़यामत के दिन बच्चों का हिसाब कैसे होगा। बहन भाई बेटे बेटी, आज की वीडियो बहुत अहम है, बहुत मेहनत से आपके लिए बनाई है। इसलिए आपको चाहिए कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल को दबाकर ऑल पर क्लिक कर दें ताकि मेरी आने वाली अच्छी से अच्छी वीडियोज़ आपको मिलती रहें। तो चलो देखते हैं इस वीडियो में कि क़यामत के दिन बच्चों का हिसाब कैसे होगा। कुरान पाक में अल्लाह ताला फरमाता है कि उस दिन से डरो जब कोई किसी के कुछ काम ना आएगा और ना ही किसी की सिफारिश कबूल की जाएगी और ना ही किसी से किसी तरह का बदला कबूल किया जाएगा और ना ही लोग किसी की मदद हासिल कर सकेंगे। क़यामत का दिन एक ऐसा हौलनाक दिन होगा कि जिस दिन हमल वाली औरतों के हमल ज़ाया हो जाएंगे और उस दिन नफसा नफसी का ये आलम होगा कि माँ अपने बेटे को भूल जाएगी और औलाद अपने माँ बाप को भूल जाएगी और इस दिन कोई किसी के कुछ काम ना आएगा। हर एक को अपने हिसाब किताब की पड़ी होगी और हर एक इंसान अपने अमाल के मुताबिक अपने निजाम को पहुँचा दिया जाएगा। इस बात पर हर एक मुसलमान का ईमान है कि इसने बनने के बाद क़यामत के दिन उठना है और अपने माल का बदला लेना है। लेकिन आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि मरने के बाद बच्चों का हिसाब व किताब कैसे होगा और बच्चों से कब्र के अंदर सवाल व जवाब क्या किए जाएंगे या नहीं किए जाएंगे, और क्या मरने के बाद बच्चों को भी इनकी कब्रों में अज़ाब होगा या नहीं होगा। और इसके साथ साथ आपको ये भी बताया जाएगा कि मरने के बाद काफिरों और मुशरिकों के बच्चों के साथ क्या सलूक किया जाता है और क्या काफिर और मुशरिकों के बच्चों मरने के बाद जन्नत में जाएंगे या नहीं। और अगर कोई मासूम बच्चा कुफ्र का इर्तिकाब कर ले तो किस उम्र में इस बच्चे के कुफ्र का एतबार किया जाएगा। इन तमाम सवालात के जवाब बात कुरान और हदीस की रोशनी में आज की इस वीडियो में आपको हम बताएंगे। लिहाजा आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। इस दुनिया को छोड़ने के बाद इंसान के सबसे पहले जिस घर में दाखिल किया जाता है वो कब्र है, यानी इंसान को सबसे पहले कब्र का ठिकाना मिलता है। कब्र आखिर की मंजिल में से सबसे पहली मंजिल है और कब्र से ही हर इंसान का हिसाब किताब शुरू हो जाता है। जो कब्र के इम्तहान को पास कर लेता है उसके आगे के आने वाले इम्तहानात इसके लिए आसान हो जाते हैं, और जो कब्र के इम्तहानात को पास करने में नाकाम रहता है तो आगे आने वाले इम्तहानात इससे कहीं सख्त और दुश्वार हो जाते हैं। जब भी कोई इंसान मरता है इसको कब्र के अंदर डाला जाता है, चाहे वो बच्चा हो, जवान हो या बूढ़ा हो। जैसे इस मरने वाले शख्स को दफना दिया जाता है तो दो फरिश्ते इसकी कब्र में दाखिल होते हैं जिनको मुनकर और नकीर कहा जाता है। ये फरिश्ते इस मरने वाले शख्स से सवालात करते हैं और वो मरने वाला शख्स इन सवालात के जवाबात देता है। अगर मरने वाला शख्स इन सवालों के जवाब ठीक देता है इसको जन्नत की खुशखबरी सुना दी जाती है, और अगर मरने वाला शख्स इन फरिश्तों के सवालों के जवाब नहीं दे पाता तो इसकी कब्र को जहन्नम के गढ़ों में से गड़ा बना दिया जाता है। जैसा कि हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि कब्र या तो जन्नत के बागों में से बाग है या फिर जहन्नम के गढ़ों में से गड़ा है, और कब्र आखिरत की मंजिल में सबसे पहली मंजिल है। जिसने इसको आसानी से पार कर लिया तो आगे का मामला इसके आसान है, और जो इंसान इस मंजिल को पार कर ना सका इसका मामला आगे कहीं ज़्यादा दुश्वार हो जाए। अब बात करते हैं कि अगर कोई नाबालिग बच्चा बालग होने से पहले मर जाए तो क्या इससे भी कब्र में हिसाब किताब हो लिया जाता है। तो उसके मतलब मुख्तलिफ रवाजात हैं। बाज़ रवाजात के मुताबिक छोटे बच्चों से कब्र के अंदर सवाल जवाब किए जाएंगे, क्योंकि अल्लाह ताला कब्र के अंदर इन मरने वाले बच्चों की अक्ल को मुकम्मल कर देगा, और फिर जब मरने वाले बच्चे अपनी कामल अक्ल के मुताबिक फरिश्तों के इन सवालों के जवाब देंगे।
اور دوسری روایت کے مطابق بچوں سے قبر میں کوئی حساب و کتاب نہیں لیا جائے گا، کیونکہ بچے معصوم ہوتے ہیں اور وہ غیر مکلف ہوتے ہیں، لہذا اسی وجہ سے بچوں سے قبر میں کوئی سوال نہیں کیا جائے گا۔ اب بات کرتے ہیں کہ ان بچوں کی جو کافروں کے گھر میں پیدا ہوئے یا مشرکوں کے گھر میں پیدا ہوئے اور بالغ ہونے سے پہلے پہلے مر گئے، تو کیا ایسے بچے مشرک اور کافر کہلائیں گے، اور قبر کے اندر ان کے ساتھ کیا سلوک کیا جائے گا؟ تو اس کے متعلق حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے مشرکین اور کافروں کے بچوں کے بارے میں سوال کیا گیا تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے جب ان بچوں کو پیدا کیا تو اللہ تعالیٰ خوب جانتا تھا ان بچوں نے بڑے ہو کر کیا کرنا ہے۔ اسی طرح ایک حدیث میں آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک خواب دیکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک باغ میں ہیں اور ایک لمبے قد کا آدمی اس باغ میں چل رہا ہے اور اس کے آس پاس بہت سارے بچے کھیل رہے ہیں، اور آدمی کا قد اتنا لمبا ہے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس آدمی کو دیکھنے کے لیے اپنی گردن کو اوپر بلند کرتے ہیں، گویا کہ وہ شخص آسمانوں سے باتیں کر رہا ہے۔ تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت جبرائیل علیہ السلام سے اس شخص کے بارے میں پوچھا اور ان بچوں کے بارے میں دریافت فرمایا، تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے عرض کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے جس شخص کو دیکھا ہے وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام ہے، اور ان کے ارد گرد جو بچے کھیل رہے ہیں وہ بچے ہیں جو فطرت سلیم پر پیدا ہوئے اور بالغ ہونے سے پہلے پہلے فطرت سلیم پر ہی مر گئے، یعنی وہ بچے اسلام پر ہی پیدا ہوئے اور بالغ ہونے سے پہلے پہلے اسلام پر ہی مر گئے۔ ان بچوں کے ساتھ آخرت میں وہی سلوک کیا جائے گا جو ایک مسلمان کے گھر میں پیدا ہونے والے بچے کے ساتھ کیا جاتا ہے، کیونکہ ہر پیدا ہونے والا بچہ اسلام پر ہی پیدا ہوتا ہے اور بعد میں بڑے ہو کر وہ کافر یا مشرک بنتا ہے، جیسا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ ہر پیدا ہونے والا بچہ فطرت پر پیدا ہوتا ہے، یعنی اسلام پر پیدا ہوتا ہے، پھر اس کے ماں باپ اس کو یہودی بنا دے یا نصرانی بنا دے۔ یعنی اس حدیث سے معلوم ہوا کہ ہر پیدا ہونے والا بچہ مسلمان پیدا ہوتا ہے اور بعد میں بڑے ہو کر اس کے ماں باپ اس کو کافر یا مشرک یا عیسائی بنا دیتے ہیں، یعنی مشرک ماں باپ ہوں مشرک بنا دیتے ہیں، کافر ہو تو کافر بنا دیتے ہیں، عیسائی تو عیسائی بناتے ہیں۔ اگر اس کی قسمت میں مسلمان ہونا لکھا ہے تو بڑے کر مسلمان بھی بن جاتا ہے، ایمان لے آتا ہے۔ اگر کوئی ایسا بچہ جو کافروں کے گھر میں پیدا ہو لیکن بالغ ہونے سے پہلے پہلے مر گیا تو وہ اسلام پر ہی مرے گا۔ اب بات کرتے ہیں کہ بچے کی کس عمر میں بچے کے کفر کا اعتبار کیا جائے گا۔ تو اس کے متعلق روایات میں آتا ہے کہ جب بچہ عاقل اور بالغ ہو جائے اور اچھے اور برے کی پہچان کرنے لگ جائے تو اس عمر میں اگر کوئی بچہ کفر کرتا ہے تو اس کے کفر کا اعتبار کیا جائے گا اور وہ بچہ کافر ہوگا۔ علماء کرام بیان کرتے ہیں کہ اگر کوئی بچہ 7 سال کی عمر میں کفر کرتا ہے تو اس کے کفر کا اعتبار کیا جائے گا اور وہ کافر ہو جائے گا۔ اب بات کرتے ہیں کہ کافروں اور مشرکوں کے بچے جنت میں جائیں گے یا نہیں، اور اگر یہ جنت میں جائیں گے تو جنت کے کون سا مقام ان کو دیا جائے گا، اس کے متعلق مختلف روایات ملتی ہیں۔ بعض روایات کے مطابق جیسے مسلمانوں کے بچے جنت میں جائیں گے ان کی طرح وہ بچے بھی جنت میں جائیں گے جو پیدا تو کافروں کے گھر میں لیکن بالغ ہونے سے پہلے پہلے فوت ہو گئے۔ تو اللہ تعالیٰ نے معصوم بچوں کو بھی جنت میں داخل فرمائے گا، کیونکہ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ وہ کسی کو جنت یا جہنم میں داخل نہیں فرمائے گا جب تک کہ اس کو اعمال کا مکلف نہ بنا دے۔ بچے اعمال کے مکلف نہیں ہوتے، لہذا اسی وجہ سے اللہ تعالیٰ معصوم بچوں کو بغیر حساب و کتاب کے جنت میں داخل فرمائے گا۔ اور بعض روایات کے مطابق کافروں اور مشرکوں کے معصوم بچے جنت میں داخل ہوں گے، یعنی جنت میں داخل ہوں گے لیکن یہ جنت میں جنتی مسلمان بچوں کے متحد ہوں گے اور ان کے لیے خادمین کی ڈیوٹی سر انجام دیں گے۔
اور جو مسلمان جنتی بچوں کے خادمین ہوں گے یعنی ان کے نوکر ہوں گے. اور بعض علماء کرام اس مسئلے پر خاموشی اختیار کرتے ہیں. ان کا جو کہنا ہے کہ اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کافر و مشرکوں کے بچوں کے ساتھ کیا سلوک کرے گا. واللہ تعالیٰ عالم. ان تمام رواجات میں سب سے ٹھیک روایت یہ ہے کہ جو بھی بچہ بالغ ہونے سے پہلے فوت ہو جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو بغیر حساب و کتاب جنت میں داخل فرماتا ہے. اور بالغ ہونے سے پہلے مرنے والے تمام بچے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی کفالت میں ہوتے ہیں اور ان کو حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس رکھا جاتا ہے. پھر چاہے وہ مسلمانوں کے بچے ہوں یا کافروں کے بچے ہوں، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں نیک مال کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ان تمام تر بنائیوں سے ہمیں بچائے جن کی بنائیوں کی وجہ سے پہلی قومیں ہلاک ہوئیں، اور اللہ تعالیٰ کے دردناک عذاب کی مستحق قرار کریں. آمین ثم آمین. ما لا الہ الا اللہ رب العالمین. اور اس ویڈیو کو صدقہ جاریہ سمجھ کر آگے شیئر کر دیں. بہن بھائیو، بیٹیوں، اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہے اور ابھی تک اگر آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو لازمی کر لیں اور بیل کو دبا کر آل پر کلک کر دیں تاکہ میری آنے والی اچھی ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں. چلو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. السلام علیکم. خدا حافظ.